الانبیاء والبرسلین موزد سامین مہدرم آپ اور میں آلیان فلسطین کے ساتھ آلیان غزا کے ساتھ اظہار یفجیدی کے لیے آج حاضر ہیں اور آج کا دن وہ دن ہے جس کے بارے میں اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ اِنَّا فَتَحْنَا لَقَفَتْحَمْ مُبِينَا

قرآش مکہ کے بڑے بڑے سردار پناہ لینے کے لیے حضور کے پاس آئے حضور نے پناہ نہیں دی وہ حضور کا دروازہ چھوڑ کر جناب سے فاروق اعظم کے پاس گئے عثمان غنی کے پاس گئے مولا کائنات کے پاس گئے حضرت سیدہ کے پاس گئے حضرت ام حبیبہ کے پاس گئے سب کے پاس گئے کیا آپ ہمیں پناہ دیں تو سب کا ایک ہی بات تھی کہا ہم کون ہوتے ہیں پناہ دینے والے ہم تو سارے خود حضور کی پناہ میں ہیں ہم تو سارے حضور، خود حضور کی پناہ میں ہیں اور میرے و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے نے بڑی عجیب بات ہے کہ میں نے تاریخ اٹھا کر دیکھی ہے پچھلے دس سالہ ریکارڈ میں کہ اسرائیل نے پچھلے دس سال میں مسلسل رمضان کے اندر فلسطین پر بمباری کی ہے اس لیے اور تقریباً زیادہ تر دوسرے عشرے میں کی ہے دوسرے عشرے میں بدر بھی ہے اور دوسرے میں فتح مکہ بھی ہے اور وہ یہ چیک کرتے ہیں کہ ہم بم گرانے لگے ہیں پوری امت فضائل بدر سنگئی ہے ہر گھر میں پڑھا جا رہا ہے رب یہ سارا کچھ پڑھا جا رہا ہے ہم یہ دیکھنے والے ہیں کہ ان کو واقعی تین سو تیرہ سے کوئی نسبت ہے یا نہیں ہے وہ اس لیے کرتے ہیں رمضان میں بمباری وہ آج کے دن جناب بھی رمضان کے دوسرے شروع میں بمباری اس لیے کرتے ہیں کہ قرآن تو کہتا ہے انہا لگا فتح مبینہ میرے حبیب ہم نے آپ کو واضح اور کھلی عطا فرمائی ہے تو آج بھی مسلمانوں کے اندر کوئی دس ہزار میں سے ایک ہے آج تو چاہیے یہ تھا کہ اگر رمضان میں فلسطین پر بمباری ہوئی ہے تو آج امت مسلمہ کے پاس او آئی سی کے پاس ایک میزائل ہوتا جس کا نام پدر تین سو تیرہ ہوتا اور اس کا منہ اسرائیل کی طرف ہوتا آج تو چاہیے یہ تھا کہ جناب کوئی مبین میں زائل ہوتا اور جناب اس کا رخ جناب اسرائیل کی طرف ہوتا اور جناب شام تک تل عبیب کے جناب درو دیوار مسلمانوں کی بمباری سے گونج رہے ہوتے بلکہ وہاں تو فارس کے کلے پر ایک خاتون کھڑی ہوئی نیچے سے تاجر گزر رہا اس خاتون نے پکار رہی تھی کہ کہاں گئے اپنے ملک کے اپنے کی گھوڑے ہماری عزت کے لیے کب آئیں گے تو وہ تلوار لے کر ایسے کھڑا ہو گیا تخت پر اس نے کہا اللہ بیٹ یا اختی میں تیری اجتناب مدد کے لیے بھی حاضر ہو رہا ہوں اور اس نے تس ہزار اپنے کی گھوڑوں کے ساتھ اجتناب فارس کی زمین روڈ ڈالی آج امت مسلمہ کے اندر کوئی ایک بار کرتا ہے کیا نہیں ہے کوئی عظمی کارکار پاکستان کی روڈوں پر کھڑے رہے اور یہ کہتے رہے کہ غزہ لٹ رہا ہے اوہ بھنگ پی کر سونے والوں اوہ اہل اقتدار میں مزے کی نیدے سونے والوں اوہ تم کب چاگو گے کہ یہ آگ تمہارے گھر کے اندر گھس جائے گی آج یہ آگ یمن کے دار جناب سنا کے اندر گزر جو گھس گئی کل یہ کابل کے اندر گھسی پس یہ عراق کے بغداد کے اندر گھسی اسلام آباد بھی اس سے نہیں بچے گا اگر بچنا ہے تو آج حضور کے دین کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ زندہ رکھتا ہے اور رہی ان برڈوں کی بات ان برانڈوں میں تم نعرے شیر ہیں اور کاروباری لوگوں نے بھی کبھی چلے کی ہیں یاد افسوس تو یہ بات ہے کہ جناب ملک کے اوپر مسلط ہے لوہار جن کا نہ سیاست سے تعلق ہے ابھی مجھ سے صحافی پوچھ رہے تھے کہ آپ وفاقی اور صوبائی حکومت کے بارے میں کیا کہتے ہیں میں رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور کوئی چور یا ڈاکو اٹھے اور وہ ایک علاقے سے پورے جناب علاقے سے چوری کرے اور چوری کر کے کہے کہ میں نے زکات بانٹنی ہے فلاں مغم وقت میں فلاں جگہ کیا اس کی زکات ہوگی یہ تو خود چوری کی حکومت اور چوری کی سیزوں سے بیٹھے ہوئے ہیں ان بیچاروں کی حکومت اور ان کی حیثیت کیا ہے یہ تو پوٹ پالشیے قسم کے اور جناب جب جب جب, جب اپوزیشن میں تھے تو جناب فلسطینی رومان لٹکا کر اور امت مسلمہ کو دھوکہ دینے کے لیے اور ملک کے اندر ناموس رسالت کا اتنا بڑا مسئلہ تھا فرانسیسی سبیر والا تو جناب فلسط... جناب فلسطینی رومال لٹکا کر اور قومی اسمبلی میں جناب خطابات ہو رہے تھے کہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں آج تو تم پاکستان کی سب سے بڑی سیٹ پر ہو آج اعلان کرو نا سنت ہے کہ مظلوم پر ظلم ہو تو میرے آقا مولا روزے کی حالت میں لشکر لے کر بطا مکہ کی جانب چل پڑے اور مقام عرض پر حضور اپنی امت کی تعلیم امت کے لیے کپڑے گیلے کر کر کے اپنے سر پر دیں کہ میری امت روزے رکھے ہوئے ہو اگر مظلوم کی باری آ جائے تو روزے کی حالت میں ان کی مدد کے لیے چل پڑنا یار سلنا ہم کمزور ہیں ہم بڑے ناتوا ہیں گناگار ہیں خطاکار ہیں ہم فلسطین تو نہیں جا سکتے اگر ہمیں اللہ نے موقع دیا یہ جو ایف سولہ اور ایف ستارہ اور ایف بائیس انہوں نے اپنی عیاشی اور بدماشی کے لیے کھڑے کیے ہوئے ہیں یار سنا اگر ہمیں موقع ملا تو یہ پاکستان کے ائرپورٹوں پہ نہیں کھڑے رہیں گے اگر کسی مظلوم پر ظلم ہوا یہ اس کے جناب ایسے موقع پر پہنچے گے کہ ضعیف اگر ظلم نظر پڑے رسول کا جمال بن اور ظالم اگر آئے نظر کہرے ظل جلال بن خدا کے آگے سر چکا کہ سرکشوں کا سر چکے قضا ستم دوروں کی ہو ستم زدوں کی ڈال بن بس اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو امت کا در جو ہمارے سینے میں ہے اس کو جا کرنے کی توفیق عطا فرمائے مجھے ساتھیوں نے کہا روزہ رمضان ہے ریلی سے کیا ہوگا اور میں نے کہا یار ہم اتنے بھی نہ مر جائے نا کہ ان کے بچوں کٹ رہے ہوں ان کے جناب چیچنے اڑ رہے ہوں اور ہم مزے سے دسترخان سے جا کر بیٹھے ہوں چلو کچھ نہیں خریدارا نے اپنا نام تو لے ہوئے فلسطین کے اندر داخل ہو جائے بائی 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 مختصر سے دو اعلان ہیں ایک تو یہ ہے کہ ابھی سلام دعا ہوگی مختصر سی اس کے بعد نماز ہوگی اور اس کے بعد سب کی افطاری کا انتظام وہ جناب غیرت و حمیت کے مرکز میں امیر المجاہدین کے قدموں میں رکھا گیا ہے وہاں افطاری کرے کوئی خجور کھاتے ہوئے دعا بھی مانگے یا اللہ اس مرد مجاہد کے صدقے ہمارے اندر کوئی اور امام کی غیرت عطا فرما واخر دعوان الحمدللہ